لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. ناظرين وسامعين عید الاضحیٰ اور حج اسپیشل پروگرام کو لے کر آپ کا میزبان محمد امجد علی حاضر خدمت ہے. ناظرین کرام آئیے جانتے ہیں ہمارے ہردل عزیز مولانا جناب ڈاکٹر سید شاہ خلیل اللہ اویس بخاری صاحب سے جو کہ ڈائریکٹر ہیں ابوالفدا اسلامک ریسرچ سینٹر کے اور یہ کامل الحدیث جامعہ نظامیہ, اس کے علاوہ یہ جامعہ عثمانیہ سے یہ ڈاکٹریٹ ہیں. بہت ہی پیارا انداز بیان ہے, مولانا سے مستفید ہوتے ہیں. مولانا آپ کا ایچ جی ٹی وی پر خیر مقدم ہے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 12 تاریخ کا بھی سیم شیڈیول ہوگا, فجر کو اٹھ گئے, فجر پڑھے, ناشتہ وغیرہ کرے, دن بھر تھوڑا بہت کیا کرنا ہے ریلیکسیشن ریلیکس کر لیں, ہو کر کے اپنے سامان وامن پیک کر لیں. کرنے کے بعد اب آپ جائیں گے ظہر کی نماز کا وقت شروع ہونے کے بعد کنکری مارنے کے لیے. 12 تاریخ کے دن پہلے کو 7, دوسرے کو 7, تیسرے کو 7. دعا کریں اور اس کے ساتھ آپ کے حج کے اراکین ختم ہو چکے ہیں. 12 تاریخ. یہ پہلا دوسرا اسینڈنگ یا ڈیسینڈنگ آرڈر؟ نہیں, سب سے پہلے چھوٹا, منجلا بڑا. تینوں کو آپ جو ہے ماریں گے, یہی سیم آرڈر رہیں گا ہمیشہ. خالی پہلا دن ہوگا 10 تاریخ کے دن جو سب سے بڑے کو ماریں گے. اب جو تھرڈ ہوگا سیکوینس کے اعتبار سے, اب جو سیکوینس میں جو آتے جائے گا وہی حساب سے ماریں گے, چھوٹا منجلا پھر بڑا. اب اس کے بعد آپ کا حج کا اراکین ختم ہو گئے ہیں. وقت آج بھی شروع ہوا ہے ظہر کی نماز سے. اور ایک اہم بات یہاں پر کیا ہے, آپ کا 5واں دن تھا آج, 8, 9, 10, 11, 12, آج 5 دن مکمل ہو گئے ہیں حج کے. اب یہاں پر آپ کے پاس ایک آپشن کیا ہے, اگر آپ منا کا میدان, منا کی باؤنڈریز, حدود مغرب کی نماز سے پہلے چھوڑ دیتے ہیں تو آپ فری ہے, آپ کا حج ختم ہو گیا ہے, آپ جا سکتے ہیں. اگر کوئی چاہتا ہے کہ بھائی 13 کو بھی رکوں, میں رک کر کے کنکری ماروں, ٹھیک ہے, آپ کے اختیار ہے, آپ کو اجازت ہے, آپ 13 کے دن بھی رکیں. رکنے کے بعد وہی ظہر کی نماز کے وقت جو ہے پہلے چھوٹے کو, پھر منجلے کو, پھر بڑے شیطان کو, تینوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں ماریں گے. اس کے بعد آپ کا کام حج کا ختم ہو چکا ہے. چاہے تو رکیں, چاہے تو, قرآن کریم کا حکم ہے ومن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ. اگر کوئی 2 دن میں مکمل کرنا چاہتا ہے اپنی کنکریاں کر لے, ومن تاخر فلا اثم علیہ, اور اگر کوئی چاہتا ہے کہ تیسرے دن رک کر تاخیر کرے, ٹھیک ہے, اس کے لیے بھی اجازت ہے. ثواب لازمی بات ہے, ثواب تیسرے دن رکنے والے کو زیادہ ہوگا, یقیناً زیادہ ہوگا. تو پہلے دن آپ 7 کنکری مارے, دوسرے دن 21 کنکری, تیسرے دن 21 کنکری, تو 21 21 21 + 21 42 کنکری ہو گئے, اور پہلے دن کے 7 49 کنکری ہو گئے. اگر آپ 13 کے دن بھی رک رہے ہیں تو 21 کنکری ہوں گے, 49 + 21 70 کنکری. اس لیے میں نے کہا تھا پہلے کہ بھائی 70 کنکری چن لیا کرے, کیا پتا کہ بھائی اگر کسی وجہ سے رک جانا پڑے یا آپ کا خود دل کرے کہ میں رک جاؤں تو ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جانے کی اجازت دے دی تھی اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم رک کر کے 13 کی کنکری مار کر تشریف لے گئے تھے. تو لہٰذا اب یہاں پر آپ کے سارے حج کے مناسک پورے ہو چکے ہیں. طواف زیارہ کا جو ٹائم ہے صبح 10 تاریخ کے دن صبح صادق سے لے کر سن رائز سے لے کر 12 تاریخ کے سورج ڈوبنے تک وقت ہے آپ کے پاس طواف زیارہ. اگر آپ 10 کو کر لیے ٹھیک ہے, نہیں تو 11 کو بھی کر سکتے ہیں, نہیں تو 12 کے لیے بھی آپ کے پاس آپشن ہے. اب آپ کا حج کا آخری ایک رکن رہ جاتا ہے, وہ ہے حج ودا, طواف ودا. تو آدمی عورت حج کر رہے ہیں, جب وہ اپنے ملک کے لیے واپس جائیں گے تو آخری کام ان کا ہوگا کہ وہ طواف ودا کریں, ودائی طواف کریں. طواف زیارہ کے بعد اگر آپ کوئی بھی طواف کر لیں تو وہ طواف ودا کہلاتا ہے. اچھا جی, تو آپ کو عام کپڑوں میں ایک طواف کرنا ہوگا وداؤٹ سعی, یہ آخری عمل ہوگا. اس کے بعد آپ کا سارے حج کے مناسک مکمل ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے, ایک سوال یہ ہے کہ 10 کی صبح سے لے کر 12 کی شام تک آپ
طواف زیارہ کر سکتے ہیں. افضلیت کب کرنی کی ہے جی؟ اب ہونا افضلیت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو 10 کے دن ہی کر لینا ہوگا. اگر نہیں کسی کو سہولت 11 کے دن ہے کیا جا سکتا ہے, اس میں کوئی ثواب میں کمی بیشی نہیں ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق آپ نے 10 کے دن فرمایا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر 13 کے دن بھی اگر آپ رمی کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ منا میں ہی ٹھہریں گے؟ ہاں, منا میں ہی قیام ہوگا آپ کا. 12 کی رات بھی آپ کو منا ہی میں قیام کرنا ہوگا, اور کر کر کے 13 کے دن کی کنکری مار کر کے واپس اپنے گھر, اپنے مکے میں اپنے ہوٹل یا ٹینٹ واپس ہو سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے. رمی کرتے وقت جو عربی میں آپ نے دعا بتائی, اگر کسی کو یاد نہ ہو تو اپنی اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. عربی میں کہنا ضروری ہے. بسم اللہ اکبر کہہ کر کنکری ماری جائے, بسم اللہ واللہ اکبر کہہ کر کے کنکری ایک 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 مار لی جائے, کافی ہے. ٹھیک. اور کوئی بات میرے سے مس ہو گئی تو آپ فرما دیجیے. نہیں, تقریباً ہی میں سمجھتا ہوں کہ حج کے ایام. اور ایک بات حجاج کرام کو میں کہوں گا کہ بھائی حج کا معاملہ جو ہے اپنی مرضی کے اور اپنی سہولت کے مطابق نہ کیا کریں. ایسا نہ ہو کہ بھائی چلو اپنی سہولت اس میں ہو رہی ہے کر لیں. نہیں, زندگی میں ایک مرتبہ آپ جا رہے ہیں, کوشش کریں کہ ایک ایک مستحب اور سنت عمل بھی ترک نہ ہونے پائے. آپ یہ مت دیکھیے دم واجب ہوگا کیا. نہیں, ٹھیک ہے, دم واجب نہیں ہوگا. جیسے مثال کے طور پر مزدلفہ میں رات بھر قیام ہے, سنت ہے, وقوف مزدلفہ واجب ہے, تھوڑی دیر کے لیے کیوں نہ ہو, مگر رات بھر کا قیام یہ سنت ہے. تو جو ہے کیا لوگ بعض وقت یہ سمجھتے ہیں چلو سنت ہی ہے نا بھائی, ترک کر کر چلے جائیں گے. بھائی آپ حج کر رہے ہیں, اتنا آپ پیسہ خرچ کر کر کے اتنی محنتوں سے گئے ہیں, تو کوشش کریں کہ بھائی اس کو سنتیں بھی نہ چھوٹے, مستحبات بھی نہ چھوٹے, ہر کو فالو کرتے ہوئے چلیں. مولانا آپ کا ہم سے ایچ ڈی ٹی وی پر بات کرنے کا بہت شکریہ. اللہ خیر, ان شاء اللہ العزیز پھر بات رہتی ہے, گفتگو رہتی ہے ان شاء اللہ العزیز. ان شاء اللہ. تو ناظرین کرام, یہ تھے مولانا سید شاہ خلیل اللہ اویس بخاری صاحب, جو کہ اپنے پیارے انداز میں ہمیں مناسی کے حج کے تعلق سے بتا رہے تھے. پورے 5 دن کا احاطہ ہم نے کیا ہے. ہم نے جو ہے منا میں ٹھہرنے کی بات کی, ہم عرفات کی بات کی, اس کے بعد جو ہے 10 ذی الحج کو کیا کیا جو ہے عوامل ہوتے ہیں, اس کے بعد پھر 10 ذی الحج کو اگر کچھ چھوٹ جاتا ہے تو 11 ذی الحج کو یا پھر 12 ذی الحج کو مکمل کرتے ہیں. 12 کو مکمل ہو جاتا ہے, مگر 13 کو بھی اگر آپ ٹھہرتے ہیں تو یہ افضل ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. کیوں نہ ہو کہ اتنی دور ہم ہزاروں میل جا رہے ہیں اور پھر لاکھوں روپے کا خرچہ کر رہے ہیں, ایک سنت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ادا کر لیں تو باعث سے برکت ہوگا, باعث سے افضلیت ہوگا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے ایپیسوڈز پسند آئے. آپ برائے مہربانی اپنے فیڈ بیک ضرور دیا کیجیے, کیونکہ فیڈ بیک سے ہمیں جو ہے حوصلہ ملتا ہے. اگر کوئی ہم غلطی کر رہے ہیں تو اس کو درست کریں گے, کوئی کوتاہی ہو رہی ہے تو وہ کوتاہی دور کرنے کی کوشش کریں گے. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ اپنے احباب میں شیئر کیجیے. پھر میں حاضر ہوتا ہوں آپ سے ملاقات کے لیے. آپ کے میزبان محمد حمید علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک. لبيك اللهم لبيك. مدینہ اسکول, بیسٹ اکیڈمک فیکلٹی, بہترین ڈسپلین, جہاں تعلیم بھی اور تربیت بھی. 43 سال سے لگاتار 100% فرسٹ کلاس اور ڈسٹنکشن ریزلٹس کا بے مثال ریکارڈ. کھیل کود میں بھی غیر معمولی کارنامہ. وقت کی رفتار اور تقاضوں سے ہم آہنگ سائنس, کمپیوٹر اور روبوٹکس لیبز, اور وہ بھی افورڈیبل فی اسٹرکچر میں. ایڈمیشنز کے لیے کانٹیکٹ کیجیے 9100441445 یا 6304148143 پر. حمایت نگر فار بوائز اینڈ گرلز, نامپلی فار گرلز اینڈ بوائز اپ ٹو 5th اسٹینڈرڈ. مدینہ اسکولز, حمایت نگر اور نامپلی, حیدرآباد.